اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده. بسم الله رب ذو الجلال کے فضل اور توفیق سے ماہ رمضان المبارک کے پرکیف لمحات میں گوجرانوالہ کی سرزمین پر ادارہ صراط مستقیم پاکستان کے زیر اہتمام 18ویں سالانہ فہم دین کورس میں آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے معجزہ اور کرامت تمغائے قبولیت. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. خالق کائنات جل جلالہ نے اپنے بندوں کو اپنے قرب کے اعلیٰ مقامات عطا کیے ہیں. ان مقامات میں ایک مقام مقام ولایت ہے اور دوسرا مقام مقام نبوت و رسالت ہے. عام انسانوں میں اللہ کے ولی کا مرتبہ بہت بلند ہے اور پھر رب ذوالجلال نے جنہیں نبوت عطا کی ان کا مقام و مرتبہ اولیاء سے بھی کہیں زیادہ ہے. ولایت کسبی چیز ہوتی ہے، محنت کر کے بندہ حاصل کر سکتا ہے، مگر نبوت وہ بھی ہے جو محنت سے کسب کر کے حاصل نہیں کی جا سکتی. نبوت کا دروازہ بند ہو چکا ہے اور ولایت کا دروازہ آج بھی کھلا ہے. خالق کائنات جل جلالہ اپنے ولیوں کو کرامت کی شان عطا فرماتا ہے، جبکہ رب ذوالجلال نے انبیاء کرام علیہ السلام کو معجزات عطا فرمائے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا ہے کہ رب ذوالجلال نے ہر نبی کو کوئی نہ کوئی ایسا امر ضرور دیا، یعنی ایسا معجزہ عطا کیا جسے دیکھ کے بشر اس کا کلمہ پڑھ سکیں. انما کان الذی اوتیتہ وحیا اوحی اللہ الیہ، فرمایا مجھے میرے رب نے جو سب سے بڑا معجزہ دیا ہے وہ وحی ہے جو رب ذوالجلال نے مجھ پہ نازل فرمائی ہے. آج کے موضوع کے لحاظ سے ہمیں آغاز میں معجزہ کی تعریف اور کرامت کی تعریف سمجھنی چاہیے تاکہ اس مضمون کو اچھے طریقے سے سمجھا جا سکے. معجزہ ایسا امر ہے جو خلاف عادت ہوتا ہے، جس کو خرق عادت بھی کہا جاتا ہے. عادی طور پر جو نظام چل رہا ہے اور عادی طور پر جو مختلف چیزوں کا ظہور ہوتا ہے، معجزہ میں بالکل اس سے ہٹ کے علیحدہ چیز اور علیحدہ امر لوگوں کے سامنے واضح ہوتا ہے. عادت سے مراد
بندوں کی عادت نہیں ہے بلکہ رب ذوالجلال کی عادت ہے۔ وہ کام جو خالق کائنات جل جلالہ تکرار سے صادر ہو یعنی بار بار، اس کو اللہ کی عادت کہا جاتا ہے۔ تو معجزہ خرق عادت ہے، یعنی جو عادی نظام ہے اس سے ہٹ کے معجزہ ہے۔ عادی نظام اسباب کے لحاظ سے ہم اس کو دیکھتے ہیں، اس کے مطابق ہر چیز ہمارے سامنے ہوتی ہے، لیکن معجزہ خرق عادت ہے، اور خرق عادت کی 7 اقسام ہیں، جن میں سے پہلی قسم معجزہ ہے۔ معجزہ مدعی نبوت سے اس کا ظہور ہوتا ہے، اور کرامت اور معجزہ میں ابتدائی طور پر فرق یہ ہے کہ کرامت کے ساتھ دعوی نبوت نہیں ہوتا، اور معجزہ جو ہے اس کے ساتھ دعوی نبوت ہوتا ہے۔ یعنی تمام انبیاء کرام علیہ السلام کے ہاتھوں جو عجیب و غریب امور ظاہر ہوئے، ان کو اس لیے معجزہ کہا جاتا ہے کہ ان کا دعوی نبوت تھا، اور دعوی نبوت کے ساتھ ساتھ ان سے ایسے امور کا صدور ہوا۔ مثلا کوئی انسان فوت ہو چکا ہے اور کسی نے اس کو زندہ کر دیا ہے، تو اگر دعوی نبوت ہے جو انبیاء کرام علیہ السلام ماضی میں گزر چکے ہیں، تو دعوی نبوت کے ساتھ یہ خرق عادت، خلاف عادت کام پایا گیا تو اس کو معجزہ کہیں گے، اور اگر دعوی نبوت نہیں اور خرق عادت اس طرح پایا گیا تو پھر اس کو کرامت کہیں گے۔ عادت کیا ہے؟ کہ جو فوت ہوتا ہے پھر اس کی روح نہیں آتی، وہ فوت ہی ہے، اور جو گیا ہے وہ واپس نہیں آتا۔ خرق عادت کیا ہے؟ کہ قیامت سے پہلے ظاہری زمین کے اوپر پھر اس کا زندہ ہو جانا۔ یہ ہے کہ معجزہ خلاف عادت ہوتا ہے اور مدعی نبوت سے اس کا ظہور ہوتا ہے، اور پھر جب اس کو کوئی چیلنج کر رہا ہوتا ہے تو چیلنج کے مقابلے میں وہ مدعی نبوت اس معجزے کا اظہار کرتا رہا اس انداز میں کہ کوئی ان کا مقابلہ نہیں کر سکا، اور ان کے اس وصف نے لوگوں کو عاجز بنا دیا۔ معجز وہ چیز ہوتی ہے جو اگلے کو عاجز بنا دے اور اگلا مقابلہ نہ کر سکے۔ خرق عادت کے لحاظ سے یہ پہلی قسم ہے جو انبیاء کرام علیہ السلام نے، جو رب ذوالجلال نے جنہیں دنیا میں بھیجا، اور انہوں نے اپنے اپنے زمانے میں لوگوں کے سامنے ایسے امور کو وقت ضرورت، جب لوگ کہتے اگر تم سچی ہو تو ایسا کر کے دکھاؤ، تو انہوں نے ویسا کر کے دکھا دیا اور لوگوں کے ایمان کے لحاظ سے حجت تام کر دی، تاکہ کل کوئی بہانہ نہ کرے کہ اگر یہ ایسا کر کے دکھاتے تو پھر تو ہم مانتے، چونکہ انہوں نے ایسا نہیں کیا تو ہم نے نہیں مانا۔ تو رب ذوالجلال ان کو یہ شان عطا فرماتا رہا کہ جو کچھ بھی ان سے کہا جاتا، خالق کائنات جل جلالہ نے مختلف انبیاء کرام علیہ السلام کو مختلف قسم کے معجزات عطا فرمائے ہیں۔ دوسرے نمبر پر خرق عادت اولیاء کی کرامت ہے، اور ولی عام انسان کو نہیں کہا جاتا، انسانوں میں ولی بھی ایک خاص انسان ہے۔ الولی هو العارف، ولی وہ ہے جو کہ عارف ہو۔ کس کا؟ رب ذوالجلال کی ذات کا عارف ہو، اللہ کی اسے معرفت حاصل ہو۔ یہ مقام اس کو کس طرح ملتا ہے؟ المواظب علی الطاعة، ہمیشہ رب کی بندگی کرتا رہتا ہے۔
المجتنب عن المعاصی اور گناہوں سے دور رہتا ہے، المورد عن الانہماک فی اللذات والشہوات لذتوں اور شہوتوں میں پڑھنے سے اپنے آپ کو بچا کے رکھتا ہے، یعنی وہ رب ذوالجلال کی طرف سے جو نصاب دیا گیا ہے کہ یہ چیز جائز ہے یہ ناجائز ہے، اس کو پیش نظر رکھ کے شریعت مطہرہ کی حدود کا احترام کرتے ہوئے فرض کا بھی پابند، واجب کا بھی پابند، سنت کا بھی پابند، مستحب کا بھی پابند ہوتا ہے، اور دوسری طرف حرام سے بھی دور رہتا ہے، مکروہ تحریمی سے بھی دور رہتا ہے، مکروہ تنزیہی سے بھی دور رہتا ہے، یہاں تک کہ خلاف اولا کا بھی ارتکاب نہیں کرتا، رب ذوالجلال اس کو ولایت دے دیتا ہے، یعنی اس کو اپنا قرب عطا فرما دیتا ہے، اور پھر اس کے ہاتھ سے خرقِ عادت یعنی خلاف عادت عجیب و غریب امور کا ظہور ہو سکتا ہے، یہ ضروری نہیں کہ یہ ضرور ظہور ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی شان ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے، کچھ اولیاء کرامت کے لحاظ سے ان کا مزاج سخت ہوتا ہے کہ کرامت پر پوری طرح پابندی رکھتے ہیں کہ ہماری کرامت لوگوں کے سامنے ظاہر نہ ہو، لیکن کرامت اللہ کے اولیاء کی شان ہے جس سے لوگوں میں خلق خدا میں ان کا چرچا ہوتا ہے اور ان کا فیض لوگوں تک عام ہوتا ہے۔ آج کے اس موضوع کو بیان کرنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ عوام کچھ شعبدہ باز لوگوں کی کچھ حرکتیں دیکھتے ہیں تو اسی پر ان کے فریفتہ ہو جاتے ہیں اور خرق عادت کو دیکھ کر سمجھتے ہیں کہ شاید یہ بڑا خدا رسیدہ انسان ہے کہ اس سے ایسی چیز کا ظہور ہوا ہے اور صدور ہوا ہے۔ تو یاد رکھنا یہ سات امور ہیں خرق عادت، ان میں پہلا معجزہ ہے اور دوسرے نمبر پر کرامت، اس کے بعد بھی کچھ ایسے امور ہیں، تیسری قسم معونت ہے، پہلا معجزہ ہے، دوسرے نمبر پہ کرامت ہے اور تیسرے نمبر پہ معونت ہے۔ معونت عام مومن سے اس کا ظہور ہوتا، وہ نہ تو فاسق و فاجر ہے اور نہ ہی ولی ہے، ایک سادہ سا مسلمان ہے، اس سے بھی خرق عادت امر کا ظہور ہو سکتا ہے، جس کو اصطلاح کے اندر معونت کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے۔ چوتھے نمبر پر ارحاس ہے، ارحاس بھی خرق عادت چیزیں ہیں، لیکن ارحاس یہ رب کے نبی سے اس کا ظہور ہوتا ہے اس زمانے میں کہ ابھی اس نے اعلان نبوت نہیں کیا ہوتا، اعلان نبوت کے بعد جو خرق عادت ظاہر ہو اس کو معجزہ کہتے ہیں، اور اعلان نبوت سے پہلے جو خلاف عادت عجیب و غریب امور ظاہر ہوں ان کو ارحاس سے تعبیر کیا جاتا، اس واسطے ارحاس اور معجزہ دو جدا چیزیں ہیں، دونوں کا تعلق ہی اس انسان کے ساتھ ہے جس کو رب ذوالجلال نے نبوت عطا فرمائی، لیکن فرق یہ ہے کہ اعلان نبوت سے پہلے اگر خرق عادت کا ظہور ہوتا ہے اس کو ارحاس سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور اعلان نبوت کے بعد اگر اس خرق عادت امر کا ظہور ہوتا ہے تو پھر اس کو معجزہ کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے۔ یہاں تک جو چار درجات ہیں ان سب کے اندر ایمان بنیادی شرط ہے اور اس کے بعد پھر عروج ہے، نبوت و رسالت ہو یا ولایت ہو یا عام مومن ہو یا پھر نبی کا اعلان نبوت سے پہلے کا زمانہ ہو یا بعد کا زمانہ ہو۔ اس سے آگے پانچویں قسم خرق عادت کی، اس کو استدراج کہا جاتا، استدراج جو ہے وہ یہ ہے کہ کسی کافر سے کسی ایسے فعل کا صدور ہو جو کہ خلاف عادت ہے، یا کسی فاسق و فاجر سے ایسے فعل کا صدور ہو جو کہ خلاف عادت ہے، تو یہ اس کی کرامت نہیں ہوگی، یہ اس کا کمال نہیں ہوگا، یہ استدراج ہے کہ رب ذوالجلال نے اس کی لگام ڈھیلی چھوڑی ہے،
اور خالق کائنات جل جلالہ نے اس کو مہلت دی ہے. اس کو استدراج کے ساتھ تعبیر کیا جاتا. استدراج جس طرح کے ہندو, اس طرح سکھ, یہودی, عیسائی, ان کے مختلف افراد جن کا ایمان کی دولت سے کوئی تعلق نہیں ہے لیکن عجیب و غریب امور کا ظہور ان سے بھی ہو جاتا ہے, تو یہ ان کی ولایت نہیں ہے, یہ ان کا خدا رسیدہ ہونا نہیں ہے. چونکہ خدا رسیدہ ہونے کے لیے پہلی شرط جو ہے وہ ایمان ہے اور پھر ساتھ تقویٰ پرہیزگاری ہے. تو یہ جو جس کا صدور کافر سے ہو گیا یا فاسق و فاجر سے ہو گیا اس کو استدراج سے تعبیر کیا جاتا ہے. اس کے بعد چھٹے نمبر پر خر کے عادت کی قسم اہانت ہے. اہانت یہ اس کافر سے ہے کہ جو دعویٰ کرتا ہے, مثال کے طور پر معاذ اللہ نبوت کا ہے کافر, اب اس سے جب دلیل کسی نے طلب کی اور اس نے اپنا معجزہ دکھانے کی کوشش کی معاذ اللہ, تو وہ بات بالکل الٹ ہو گئی. وہ اپنا کمال دکھانا چاہتا تھا لیکن اس کا زوال سامنے آ گیا. جس طرح کہ کتب حدیث میں موجود ہے کہ مسلمہ کذاب نے جب دعوی نبوت کیا ہوا تھا تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف معجزات کا چرچا تھا, تو اس نے بھی چاہا کہ میں بھی اپنا کوئی معجزہ ظاہر کروں معاذ اللہ, اپنی جھوٹی نبوت کو ثابت کرنے کے لیے. تو لوگوں کو اکٹھا کر کے اس نے کہا کہ یہ کنواں ہے, میں اس کے اندر اپنا تھوک ڈالوں گا اور اس کا پانی بڑھ جائے گا. تو اس نے جب کنویں میں تھوکا تو پہلے وہ کنواں شیری تھا تو اس کے تھوک کی وجہ سے کڑوا ہو گیا. تو اب یہ بھی تبدیلی آئی, خر کے عادت کام ہو گیا کہ جو اللہ کی عادت جاری ہے وہ جو ہے کہ وہ جو کھاری ہے وہ کھاری ہے اور جو شیری ہے وہ شیری ہے. لیکن اب تبدیلی آ گئی. ایک تو یہ ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کڑوے کنویں تھے ان کے اندر اپنا لعاب ڈالا تو وہ میٹھے ہو گئے. اب وہ بھی خر کی عادت ہے لیکن وہ معجزہ ہے. اور یہ بھی خر کی عادت ہے کہ پہلے کنواں میٹھا تھا اور مسلمہ کذاب نے تھوکا تو کڑوا ہو گیا. تو اس کو اہانت کہتے ہیں کہ جو اس کی اس بات کے خلاف ہے جو وہ دعویٰ کر رہا تھا کہ مجھے رب نے شان عطا کی ہے اور میرے اتنے کمالات ہیں. ایسے ہی ایک شخص کانا تھا تو مسلمہ کذاب نے کہا کہ میں اپنا کمال دکھاتا ہوں, اس کے چہرے پہ ہاتھ پھیرتا ہوں تو دیکھو ابھی اس کی آنکھیں چمک اٹھیں گی. تو جب اس نے ہاتھ پھیرا تو نتیجہ کیا نکلا, پہلے وہ کانا تھا تو اب اندھا ہو گیا. تو یہ اہانت ہے, خر کی عادت یہ بھی ہے. اور اس سے جس نے اس کا دعویٰ کیا اس کی اہانت ظاہر ہوئی, جبکہ معجزہ وہ شان ہے مدعی نبوت کی کہ جس کو رب ذوالجلال نے سچی نبوت عطا فرمائی اور پھر رب ذوالجلال ان کے کہنے پر مختلف ایسے خر کے عادت امور کا ظہور فرماتا ہے. ساتویں قسم خر کے عادت کی جادو ہے, اور جادو کے ذریعے بھی جو شیطان کے ساتھ اتحاد کر کے جادوگر بہت سے ایسے روپ اختیار کر لیتا ہے اور خر کے عادت بہت سے کام عجیب و غریب سامنے آتے ہیں, تو اس میں کسی طرح کی کوئی کمال نہیں ہے, نہ وہ ارحاس ہو سکتا ہے نہ وہ کرامت ہو سکتی ہے. وہ ایک شیطانی کھیل ہے جو کہ شیطانوں کے ساتھ مل کے ایک جادوگر کھیل رہا ہے. تو مجموعی طور پر یہ خر کے عادت کی سات قسمیں ہیں. اس میں سے ان اقسام میں سے جو پہلی دو قسمیں ہیں معجزہ اور کرامت, وہ آج ہماری گفتگو کا بحث محور ہیں اور بحث کا موضوع ہیں. باقی اس میں عام مومن کے لحاظ سے جو ایسی کوئی چیز ظاہر ہو جائے اس کو معونت سے تعبیر کیا جاتا ہے, اور اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے اعلان نبوت سے پہلے جو صدور ہوا ایسی چیز کا اس کو ارحاس سے, اور اعلان نبوت کے بعد جو صدور ہو تو اس کو معجزہ سے تعبیر کیا جاتا ہے.
اعلان نبوت سے پہلے بھی ایسا ہوتا ہے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انی لعارف حاجرم بمکہ کان یسلم علی قبل ان ابعث، کہ میں آج بھی مکہ شریف کی اس پتھر کو جانتا ہوں، کبھی میں نے اعلان نبوت نہیں کیا تھا لیکن وہ پتھر پھر بھی مجھے سلام کرتا تھا۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان نبوت سے پہلے کی اپنی سیرت کو بیان کرتے ہوئے اس وقت کے جو خرق عادت کو بیان کیا تو اس کو ارحاس کے ساتھ تعبیر کیا جائے گا۔ یاد رکھیں نبوت جو ہے وہ اللہ کی طرف سے عطا ہے، اور خالق کائنات اپنے مقبول بندوں کو جن کو نبی بنانا تھا اللہ ان کو نبوت دے کے بھیجتا رہا، اور یہ کوئی قسمی چیز نہیں ہے، اللہ کی طرف سے وحب ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری کے ساتھ نبوت کا دروازہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا، جبکہ ولایت کا دروازہ آج بھی کھلا ہے۔ قرآن مجید برہان رشید میں متعدد مقامات پر معجزات کا اور کرامات کا تذکرہ موجود ہے۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا واضح چیلنج قرآن مجید میں ہے، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 23 ہے، آپ کا وہ اعلان جو رب ذوالجلال کا فرمان ہے، وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ، اگر تمہیں شک ہے اس میں جو ہم نے نازل کیا اپنے بندے پر، یعنی عبد خاص حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، شک کیا ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے یا نہیں، یعنی یہ منکرین کو رب ذوالجلال کی طرف سے چیلنج کیا گیا کہ اگر تمہیں اس قرآن کے کلام الہی ہونے میں شک ہے تو پھر اس کی سورت کی مثل سورت بنا کے لے آؤ اور اپنے حمایتی بھی سارے اللہ کے سوا بلا لو، ان کن تم صادقین، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو اس کی سورت جیسی سورت بنا کے لے آؤ۔ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو رب ذوالجلال نے پورا قرآن بطور معجزہ عطا کیا، اور معجزہ کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک معجزہ حسی ہوتا ہے، دوسرا عقلی ہوتا ہے۔ حسی وہ ہوتا ہے جو حواس خمسہ سے جس کا ادراک ہو، اور عقلی وہ ہوتا ہے حواس خمسہ کی قوتوں کے ماورا جو انسان کے باطن کے اندر پانچ قوتیں ہیں وہ بطور خاص اس کو سمجھنے کا کام کرتی ہیں۔ حسی معجزہ حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی پہاڑ سے نکلی، یہ حسی معجزہ تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا سانپ بن گیا، یہ حسی معجزہ تھا۔ لیکن قرآن مجید برہان رشید حسی معجزہ نہیں ہے بلکہ عقلی معجزہ ہے۔ اونٹنی پہاڑ سے نکلے تو متاثر ہو جانا آسان ہے، مگر قرآن کو سمجھنا کہ یہ کلام الہی ہے اور بندوں کے کلام میں اور اس میں فرق ہے، اس کے لیے بڑی عقل کی ضرورت ہے، اس کے لیے بڑے گہرے مطالعہ کی ضرورت ہے، اس کے لیے بہت سے وقت کی ضرورت ہے۔ تو وہ جو حسی معجزہ ہے وہ سمجھ جلدی آ جاتا ہے مگر زائل بھی جلدی ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ اس وقت تک ہے جب تک حس کے سامنے ہے، اگر حس کے سامنے نہ ہو تو پھر خبر باقی رہ جاتی ہے، جبکہ عقلی معجزہ ہمیشہ کا ہوتا ہے۔ اب قرآن مجید ہمارے نبی علیہ السلام کا معجزہ ہے، آپ کے حسی معجزے تو ان گنت ہیں، اتنا ان کا ظہور ہوا، لیکن سب سے بڑا معجزہ عقلی معجزہ ہے، اور وہ قرآن مجید ہے، جو کل بھی معجزہ تھا جو آج بھی معجزہ ہے، ہر دن جس کا اعجاز باقی ہے۔ کل بھی چیلنج تھا کہ تم اس کی صورت جیسی صورت بنا کے لے آؤ اور کوئی نہیں بنا سکا، اور آج بھی چیلنج ہے اور ہمیشہ کے لیے چیلنج رہے گا، چونکہ رب ذوالجلال نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم نبوت کا تاج پہنا کے بھیجا ہے، تو پھر نبوت کا معجزہ بھی ہمیشہ کا عطا فرمایا ہے۔ اس بنیاد پر قرآن مجید برہان رشید کا اعجاز ہے، اور کوشش بہت سے لوگوں نے کی لیکن اس کی مثل کوئی نہ بنا سکا۔ یہ نہیں ہے کہ اس میں کوئی کوشش نہیں کی کسی نے اور ویسے ہی کوئی متوجہ نہیں ہوا، اور کوئی کہے اگر کوئی کوشش کرتا تو شاید بنا لیتا، کسی نے چیلنج قبول ہی نہیں کیا، کوئی اس طرف متوجہ نہیں ہوا، اس واسطے مثل نہیں بن سکی۔ یہ بات یاد رکھیں، قریش مکہ نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، اگر بن سکتا ہوتا
ان سے تو وہ ضرور بنا لیتے، چونکہ ان کے فیلڈ کی بات کی گئی تھی، جو ان سے ماورا بات تھی وہ تو کی نہیں گئی تھی، چونکہ انہیں یہ نہیں کہا گیا اگر تم سچے ہو تو مردہ زندہ کر کے دکھا، انہیں یہ نہیں کہا گیا اگر تم سچے ہو تو آسمان پہ چڑھ کے دکھا، انہیں ان کے فیلڈ کی بات بتائی گئی، کیونکہ وہ دوسروں کو اجمی کہتے تھے، خود فصیح اللسان کہلاتے تھے، تو انہیں جس بات میں ان کو گھمنڈ تھا، مہارت بھی تھی کہ وہ بولتے جائیں تو کئی گھنٹوں تک نکتوں کے بغیر حروف پر اپنی گفتگو مکمل کر دیں، جو اپنے آپ بڑے فصیح اور بلیغ تھے، انہیں اسی فیلڈ میں ہی دعوت دی گئی کہ تمہیں حروف تہجی بھی آتے ہیں، حروف تہجی سے الفاظ بنانے بھی آتے ہیں، الفاظ سے جملے بنانے بھی آتے ہیں، تو جو حروف تہجی تمہیں آتے ہیں وہی قرآن مجید میں استعمال ہیں اور انہی سے الفاظ بنائے گئے ہیں، اور گرامر اور جملہ اور ترکیب جو ضابطہ لغت قریش کا ہے اور عربی زبان کے جو قوانین ہیں وہی سارے سامنے ہیں، تو تم اگر بنا سکتے ہو تو پھر قرآن کی مثل بنا کے لے آؤ۔ دوسری طرح تو آزمائی نہیں گیا کہ جو ان کی فیلڈ کی بات نہیں تھی اس کے ساتھ کوئی چیلنج نہیں تھا، اگر اس کے ساتھ ہوتا تو وہ کہتے یہ تو ہم ویسے ہی کر ہی نہیں سکتے، یہ تو ہمارے بس کی بات نہیں ہے، یہ تو ہمارا فیلڈ ہی نہیں ہے، یہ جو فیلڈ تھا ان کا اس میں ان کو کہا گیا، اور پھر آگے کتنی واضح بات کہہ دی گئی، ان کن تم صادقین، اگر تم سچے ہو تو پھر صورت جیسی صورت بنا کے لے آؤ، تو بات تو ان پہ چھوڑ دی گئی کہ اب یہ تمہاری مرضی ہے کہ تم اپنا سچ کیسے ثابت کرتے ہو، اگر تم صورت بنا کے لے آؤ پھر نہ کوئی بدر ہے، نہ کوئی احد ہے، نہ کوئی خندق ہے، نہ کوئی حنین ہے، کوئی جنگ نہیں ہوگی، پھر تمہیں سچا مان لیا جائے گا۔ اب بات ان پر چھوڑ دی گئی کہ تم اگر صورت بنا کے لے آؤ تو نہ تمہاری بیویاں بیوہ ہوں گی، نہ بچے یتیم ہوں گے، نہ تمہارے لاشیں تڑپیں گے، نہ تم قتل ہو کے ختم ہو جاؤ گے، بس تمہیں سچا مان لیا جائے گا، تم صرف ایک صورت بنا کے لے آؤ۔ اب دیکھو جو لکھ سکتا ہو اس کے لیے قلم سے لکھنا آسان ہے، سینے پہ نیزے کھانا مشکل ہے، جو لکھ سکتا ہو اس کے لیے چار جملے لکھنا آسان ہے اور جا کے جنگوں میں اپنا خون بہانا بڑا مشکل ہے، تو دو کام جو تھے، قرآن نے کہا اگر تم بنا سکتے ہو تو صورت بنا کے لے آؤ، پھر تم سچے قرار پاؤ گے، سچے قرار پاؤ گے تو پھر تم سے جنگ نہیں ہوگی، پھر تم سے جھگڑا نہیں ہوگا، پھر تمہارے خلاف جہاد نہیں ہوگا، پھر تمہاری جانیں محفوظ ہوں گی، پھر تمہاری اولادیں محفوظ ہوں گی، یا اگر صورت نہیں بنا کے لاؤ گے اور ہمیں قرآن کو نہیں مانو گے تو پھر تم جہاد جنگ کے لیے ہم تیار ہو جاؤ، پھر تمہارے لاشیں تڑپائے جائیں گے۔ تو انہوں نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، اگر بنا سکتے ہوتے تو ضرور بناتے، کیونکہ بالآخر انہوں نے تلواریں اٹھا لی، بالآخر نیزے پکڑ لیے اور بالآخر جنگ و جدل کے رستے پہ چل پڑے۔ پتا چلا کہ وہ سوچ سوچ کے اختیار اسے کرنا چاہتے تھے جو آسان ہو، لیکن چونکہ قرآن کی مثل بنی نہیں سکتی تھی، اس واسطے انہیں پھر یہ آسان نظر آیا کہ چلو ہم لڑنے پہ تیار ہو جاتے ہیں، چلو مرنے پہ تیار ہو جاتے ہیں، تو پتا چلا کہ قرآن معجز ہے، اور اس کے چیلنج پر توجہ کی ان لوگوں نے، ایڑی چوٹی کا زور لگایا مگر اس کی مثل بنی نہیں سکتی، نتیجے میں وہ لڑنے پہ اتر آئے اور پھر لڑ لڑ کے مر کے ختم ہو گئے۔ قرآن مجید کل بھی چمک رہا تھا اور قرآن مجید آج بھی چمک رہا ہے۔ تو قرآن مجید برہان رشید تو پورے کا پورا معجزہ ہے، اول سے لے کر آخر تک، اور یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا معجزہ ہے۔ قرآن مجید برہان رشید میں جن معجزات کا تذکرہ موجود ہے، سورہ نمل کے اندر آیت نمبر 40 ہے کہ جس وقت حضرت سلیمان علیہ السلام کو بلقیس کا تخت درکار تھا، ایکم یاتینی بعرشہا قبل ان یاتونی مسلمین، میرے پاس بیٹھنے والوں کون اس کا تخت اٹھا کے لائے گا قبل اس کے کہ وہ مطیع ہو کے یہاں پہنچے، ان کے آنے سے پہلے تخت یہاں پہنچنا چاہیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام بیت المقدس میں بیٹھے تھے اور تخت بلقیس کا سبا میں تھا،
اور امام صاوی کے الفاظ کے مطابق دونوں مقامات کے درمیان 2 مہینوں کا فاصلہ تھا، تو کہا کون لائے گا؟ اور وہ تخت چھوٹا سا تخت نہیں تھا بلکہ بہت بڑا تخت تھا، اس کی لمبائی تقریباً 80 گز تھی اور چوڑائی 40 گز تھی اور اونچائی 30 گز تھی۔ تو اتنا بڑا تخت ایک بندہ تو 1 فٹ بھی نہیں اٹھا سکتا، اس کو جنبش دینا بھی مشکل ہے، تو اتنی دور سے لانا تھا اور لانا ایک نے تھا۔ کہا تم میں سے کون ہے جو اتنا بڑا تخت لے کر آئے گا؟ تو قال عفریت من الجن، ایک بڑا طاقتور جن جو تھا اس نے کہا میں لاؤں گا تمہارے پاس قبل ان تقوم من مقامک، یہ جو مجلس لگی ہوئی ہے ابھی ختم نہیں ہونے پائے گی کہ میں وہ تخت تمہارے پاس لے آؤں گا۔ اب کردار یہ بھی بہت بڑا تھا، کارنامہ یہ بھی تھا کہ 2 مہینے کا فاصلہ ہے اور اتنا بڑا تخت ہے اس کو لانا ہے، کام بہت بڑا تھا۔ لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام نے چاہا کہ اس سے بھی جلد تخت یہاں پہنچایا جائے، تو قرآن مجید میں ہے قال الذی عندہ علم من الکتاب، بول پڑا وہ شخص جس کے پاس کتاب کا علم تھا، جسے اس اعظم آتا تھا، نام حضرت آصف بن برخیہ تھا۔ انہوں نے کیا کہا؟ انا آتی کبھی قبل ان یرتد الیک طرفک، اے حضرت سلیمان علیہ السلام میں آنکھ جھپکنے سے پہلے لے آؤں گا، پہلے اس کے کہ تمہاری یہ کھلی آنکھ بند ہو، میں اس سے پہلے وہ تخت لے آؤں گا۔ اب اتنی دور سے اتنا بڑا تخت لانا اور 1 سیکنڈ سے پہلے لانا، چونکہ پل بھر آنکھ جھپکنے سے پہلے، یہ اللہ کے ایک ولی کا اعلان تھا۔ اور یاد رکھیں جو کسی عہد کا ولی ہوتا ہے وہ اس کی کرامت میں اس عہد کے نبی کے معجزے کا دخل ہوتا ہے۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی کوئی پاور اپنی تھوڑی تھی، جن کے پاس بیٹھنے والوں کی یہ شان ہے ان کی اپنی کتنی بڑی شان ہوگی۔ تو پاس بیٹھنے والے ولی کی یہ طاقت ہے، یہ معجزہ ہے، یہ ولی کی کرامت ہے، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے معجزے کا اس میں اثر ہے کہ ولی نے یہ کہا کہ میں وہ تخت بلقیس کا لے آتا ہوں، ابھی آنکھ جھپکنے سے پہلے تمہارے پاس حاضر کر دوں گا، اور ایسا ہی انہوں نے کر دیا۔ تو قرآن مجید برہان رشید میں اس بات کو واضح کیا گیا کہ کرامت برحق ہے، معجزہ برحق ہے، اور کرامت کے اندر ظاہر ہے کہ قدرت رب ذوالجلال کی ہے، کہ رب ذوالجلال کے امر کے بغیر، اس کی دی ہوئی طاقت کے بغیر تو کوئی پتہ نہیں ہلا سکتا، اتنا بڑا کوئی کام کیسے کر سکتا ہے۔ لیکن خالق کائنات جل جلالہ جن کو یہ شان دیتا ہے اور یہ وصف عطا کرتا ہے، کمال ان کا بھی تسلیم کرنا پڑتا ہے، چونکہ ہر ایک کا یہ معاملہ نہیں ہے کہ رب ذوالجلال اس کو اپنی قدرتوں کا اس انداز میں مظہر بنا دے کہ میری قدرت تیری زبان سے ظاہر ہوگی، تیرے اشارے پر میری قدرت کا ظہور ہوگا۔ یہ خاص مقدس لوگ ہیں کہ جن کو رب ذوالجلال ایسے امر کے لیے چنتا ہے۔ آج کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اللہ کے نبی کا معجزہ یا اللہ کے ولی کی کرامت، ان میں نہ کوئی معاذ اللہ نبی کا دخل ہے اور نہ ہی کوئی ولی کا دخل ہے، وہ ان چیزوں کو بیان کر کے بھی نبی اور ولی کو بالکل یوں بتاتے ہیں جیسے کہ کوئی جامد چیز ہو، جیسے کوئی پتھر ہو، اور جیسے کوئی بے جان چیز ہو۔ یاد رکھنا خالق کائنات جل جلالہ کا وہ نور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا بے جان لکڑی میں آ جائے تو اس لکڑی میں بھی جان آ جاتی ہے، اس لکڑی کا پھر کردار مانا جاتا ہے۔ اس بنیاد پر اب یہاں جو بولے رب کے ولی، تو انہوں نے ان چیزوں کی نسبت اپنی طرف کی ہے، اور جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے خطاب کیا تو خطاب رب کے بندوں کو کیا ہے، جبکہ ہو سکتا تھا براہ راست رب سے کہتے کہ اے رب مجھے بلقیس کا تخت مطلوب ہے اور تیرا کن کا آرڈر ہو اور تخت یہاں پہ پہنچ جائے، تو تخت یقیناً پہنچ جاتا، تاکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس بلقیس کا قافلہ آنے سے پہلے تخت پہنچا ہوا ہوتا، اور یہ کوئی بات بعید نہیں تھی، اور کن کہنے سے پہلے سب کچھ ہو جاتا۔ لیکن حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے پاس بیٹھے ہوئے سے کہا ایوکم یاتینی بعرشھا قبل ان یاتونی مسلمین،
تم میں سے کون ہے جو اس کے تخت کو اٹھا کے لے آئے؟ تو پتا کیا چلا؟ نہ تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ اللہ کا ولی اللہ کو چھوڑ کے غیر اللہ کی طرف متوجہ ہو رہا ہے معاذ اللہ، اور نہ ہی یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ جو پاس بیٹھے ہیں ان کی کوئی اپنی پاور ہے رب کے سوا۔ پاور وہی ہے، قدرت وہی ہے جو رب کی دی ہوئی ہے، لیکن انہیں کہنا کہ کون ہے تم میں سے جو لائے، یہ اس بات کا مظہر تھا جو آج مسئلہ کے اہل سنت ہے معجزہ اور کرامت کے لحاظ سے، کہ قدرت یقیناً رب ذوالجلال کی ہے، لیکن جہاں سے اس قدرت کا ظہور ہوتا ہے کمال ان کا بھی تسلیم کیا جاتا ہے اور ان کی طرف ان امور کو منسوب کیا جاتا ہے۔ اب کہا تم میں سے کون ہے جو لے کے آئے، اور پہلے وہ عفریت نے کہا اس کی بات بھی ذکر ہوئی، پھر قال الذی عندہ علم من الکتاب، جس کے پاس کتاب کا علم تھا اس نے کہا آنا آتی کا بھی میں لاؤں گا۔ اب بیان کرتے ہو یہ نہیں کہا کہ میرا رب لائے گا، حالانکہ قدرت اللہ کی ہے لیکن مظہر یہ بندہ بن رہا ہے، تو اپنی طرف منسوب کیا انا آتی کبھی قبل ان یرتد الیک طرفک، میں لے کے آؤں گا۔ اب جس وقت اللہ کے ولی نے یہ کہا کہ میں لے کے آؤں گا، رب ذوالجلال نے اس کو عام میں جیسا میں قرار نہیں دیا کہ یہ تو اپنی بات کرتا ہے، انانیت والا ہے، کہتا ہے میں لاؤں گا، تو اس کے کہنے پہ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ نے ان کی میں کو بھی اپنی قدرت کا مظہر بنا دیا ہے جس وقت انہوں نے یہ کہا انا آتی کبھی میں لاؤں گا، چونکہ اپنا آپ تو رب کی رضا میں گم کیا ہوا ہے اور اس میں آسم کا وقت آتا ہے، تو خالق کائنات جل جلالہ نے ان کی بات جھوٹی نہیں ہونے دی کہ دعویٰ کیا ہے تو اب یہ ایسا ہو نہ سکے۔ انہوں نے دعویٰ اپنے طور پر اپنی مرضی سے اپنی طاقت دیکھ کر جو رب نے دی ہوئی تھی، اپنی صلاحیتوں کو پیش نظر رکھ کے انہوں نے کہا میں لاؤں گا، تو رب ذوالجلال نے قدرت اپنی توفیق عطا کر دی ہے، جس کے پیش نظر قرآن مجید میں دونوں باتوں کا ذکر ہے، اس کا بھی کہ میں لاؤں گا اور اس کا بھی کہ وہ لے کے آ بھی گئے، اور پھر اس کو فضل رب ذوالجلال کہا گیا اور یہ واضح کیا گیا کہ ولی اللہ کی طاقتوں کا مظہر بنتا ہے، اور کمال ولی کا یہ ہے کہ اس نے اپنے آپ کو پاک کیا اور رب ذوالجلال نے اس کو یہ شان عطا کی ہے، اور پھر بھی سب کچھ ہے کس کا؟ فضل خدا تعالی ہے، رب ذوالجلال کا فضل ہے اور رب ذوالجلال کی عطا ہے، جس کے پیش نظر اتنا دور کا فاصلہ وہ تو اکیلا بندہ بھی طے نہیں کر سکتا، اور یہ تخت بھی لانا تھا اور دو ماہ کی مسافت تھی اور سب کچھ پورا ہو گیا، تو پتہ چلا اللہ کے دشمنوں کا معاملہ اور ہے، اللہ کے دوستوں کا معاملہ اور ہے۔ اللہ کے دوستوں کے معاملہ میں ایک بہت چیز جو ماورائے عقل ہے اس کو بھی مان لیں تو پھر بھی یہ کوئی غیر کا کمال نہیں مانا گیا اس انداز میں کہ وہ مستقل ہو اپنے کمال میں، پھر بھی شان رب ذوالجلال کی مانی گئی ہے اور مظہر اسے مان کر اس کی حیثیت کو بھی تسلیم کر لیا گیا ہے۔ اس بنیاد پر قرآن مجید برہان رشید ہمیں یہ فرق بتاتا ہے کہ عام لوگ عام ہیں اور خاص لوگ خاص ہیں۔ یہی آج کے اس کلچر میں ہمارا جھگڑا ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں سب ایک جیسے ہیں اور ان کا آپس میں کوئی فرق نہیں ہے اور ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور یہ کچھ کر نہیں سکتے، اور اس طرح اب ما فوق الاسباب مدد کرنے کی کسی میں صلاحیت نہیں ہے۔ اب دیکھو رب کی طرف سے دی ہوئی طاقت سے یہاں اسباب کے لحاظ سے 2 مہینے کا سفر طے کرنے کے لیے کون سی سواری تھی اور کون سا جہاز تھا اور کون سا ایئر کرافٹ تھا؟ کچھ بھی نہیں تھا، یہ صرف برکت تھی رب ذوالجلال کی، اور چونکہ اس کے نام سے ہے اس بنیاد پر نہ شرک ہے نہ بدعت ہے بلکہ رب ذوالجلال کی عظمت کا ظہور ہو رہا ہے کہ جس کو ماننے والا بندہ اتنی طاقت رکھتا ہے اس کی اپنی قدرت اور طاقت کا عالم کیا ہوگا۔ قرآن مجید برہان رشید میں جو ذکر ہے معجزات کا اور کرامات کا، اس کے لحاظ سے دیکھو کہ جس وقت حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی حضرت یوسف علیہ السلام کے فراق میں، اور ادھر حضرت یوسف علیہ السلام سے بھائیوں کی ملاقات ہو گئی اور سب کچھ بیان کیا کہ ابا جی تو رو رو کے اپنی بینائی کھو بیٹھے ہیں، تو حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا اذهبوا بقمیصی هذا، میری یہ قمیص لے جاؤ، فالقوه على وجه ابی، میرے ابا جی کے چہرے پہ ڈال دینا،
یأتِ بصیرہ، انہیں نظر آنا شروع ہو جائے گا، میری یہ قمیص لے جاؤ اور ان کے چہرے پہ لگاؤ۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو پتہ ہے کہ ایسا ہوگا، قمیص لگے گی تو پھر اس کی برکت سے بینائی پھر اسی طرح ہو جائے گی۔ قرآن مجید برہان رشید کی سورہ یوسف کے اندر آیت نمبر 93 میں تفصیل سے جس قمیص کا ذکر ہے، اس قمیص کی تاریخ بڑی پرانی ہے۔ امام صحابی نے تفسیر کے اندر لکھا ہے کہ جس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کو معاذ اللہ کپڑے اتار کے آگ میں پھینکا جا رہا تھا، اس وقت حضرت جبریل علیہ السلام جنتی ریشم کی یہ قمیص لائے تھے، اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ قمیص پہنائی گئی تھی، اور وہ ان کے پاس رہی۔ جس وقت ان کا وصال ہوا تو ورثے میں وہ قمیص حضرت اسحاق علیہ السلام کو ملی، اور حضرت اسحاق علیہ السلام کا جب وصال ہوا تو وہ قمیص ورثے میں حضرت یعقوب علیہ السلام کو ملی، اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے وہ قمیص سنبھال کے رکھی ہوئی تھی۔ جس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں گرایا گیا تو حضرت جبریل علیہ السلام جس تھیلے میں وہ قمیص تھی اسے کھول کے نکال کے پہنچ گئے، اور کنویں کے اندر وہ قمیص حضرت یوسف علیہ السلام کو پہنا دی۔ وہ قمیص حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس تھی جو جنت سے آئی ہوئی تھی، اور جب بھائیوں نے بتایا کہ ابا جی کی تو بینائی آنکھوں کی چلی گئی، تو کہا یہ قمیص لے جاؤ اور جا کے ان کے چہرے پہ لگاؤ، اوپر ڈالو تو نگاہ صحیح ہو جائے گی۔ قرآن مجید برہان رشید نے اس کا ذکر کیا، فرتد بصیرہ، پھر وہ آنکھیں درست ہو گئیں۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے اب قمیص کی یہ شان، قمیص کا یہ مرتبہ اور قمیص کی یہ برکت، اس کو تسلیم کرنے سے یہ نہیں لازم آتا کہ قمیص کو معبود مان لیا گیا ہے، یا قمیص کو اللہ کے مقابلے میں کوئی مستقل بذات اتھارٹی مان لیا گیا ہے۔ نہیں، قمیص پھر بھی قمیص ہے، قمیص خالق نہیں، قمیص مخلوق ہے، اور قمیص رب ذوالجلال کی برکتوں کی امین ہے، اس کے اندر برکتیں رب ذوالجلال نے عطا فرمائی ہیں، اور ان برکتوں کی وجہ سے آگے یہ فائدہ حاصل ہوتا ہے، اور اس بنیاد پر وہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا دیا ہوا تحفہ، اس کے اندر مشکل کشائی بھی ہے، حاجت روائی بھی ہے، اور اس امر کی وضاحت ہے کہ یہ رب ذوالجلال کا نور اور اس کی دی ہوئی برکت جس جگہ جلوہ گر ہو جاتی ہے، اس کا فیض ماننے سے توحید کے عقیدے میں نقصان نہیں ہوتا، بلکہ عظمت توحید کا اظہار ہوتا ہے کہ جس رب کی دی ہوئی برکت ایسی چیز میں جلوہ گر ہو تو اتنا کمال کرتی ہے، خود اس رب کی قدرتوں اور اس کی طاقتوں کا عالم کیا ہوگا۔ قرآن مجید برہان رشید میں سورہ آل عمران آیت نمبر 37 کے اندر ایک ولیہ کی کرامت کا ذکر ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام، ان کے پاس جب حضرت زکریہ علیہ السلام تشریف لائے، کلما داخل علیہا زکریہ المحراب وجد عندہا رزقا، جب بھی ان کے پاس جاتے ہیں تو ان کے پاس رزق پاتے ہیں، جو نہ کسی کا وہاں آنا جانا ہے اور علیحدہ ماحول میں ہے، لیکن رزق وہاں پہ موجود ہوتا ہے۔ تو حضرت زکریہ علیہ السلام نے پوچھا، قالا یا مریم انا لکی ہذا، یہ کیسے آ جاتا ہے، یہ کہاں سے آتا ہے، یہ جو تمہارے پاس رزق ہے یہ کہاں سے آتا ہے؟ قالت ہوا من عند اللہ، انہوں نے کہا یہ اللہ کی طرف سے آتا ہے۔ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، رب ذوالجلال جسے چاہے بغیر حساب رزق عطا فرما دیتا ہے۔ تو قرآن مجید برہان رشید کی اس آیت کی مناسبت میں ہی وہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کا انداز ہے کہ جب انہیں گرفتار کیا گیا تھا، بخاری شریف میں تذکرہ موجود ہے کہ جس وقت قریش مکہ جاتے تھے ان کے پاس، بند کمرے میں ان کے پاس وہ پھل پڑے ہوتے تھے کہ جن کا موسم ہی نہیں تھا، اور نہ کہ ان کو انسانوں میں سے پہنچانے والا تھا۔ تو یہ خالق کائنات جل جلالہ کا فضل و کرم ہے جو رب ذوالجلال اپنے ان عظیم بندوں پہ فرماتا ہے،
اور انبیاء کرام علیہ السلام کے لحاظ سے معجزہ کی صورت میں اور اللہ کے اولیاء کے لحاظ سے کرامت کی صورت میں جس کا ظہور ہوتا ہے۔ معجزہ اور کرامت کے لحاظ سے جو فرق ہیں ان میں بطور خاص چند باتیں ذہن میں رکھنی چاہیے کہ معجزہ کے لیے دعوی رسالت ضروری ہے، جبکہ کرامت جو ہے وہاں پر دعوی رسالت نہیں ہوتا۔ ایسے ہی معجزے کا اظہار جو ہے اللہ کا نبی اس پہ مامور ہوتا ہے، یعنی رب کی طرف سے آلٹر ہے کہ معجزے کا اظہار کرو۔ معجزہ ظاہر کرنا خاص مقامات پر رب کے نبی پر واجب ہوا جاتا تھا، اللہ کے انبیاء کرام علیہم السلام جو مختلف ادوار کے اندر معجزات کا اظہار کرتے رہے، لیکن ولی جو ہے اس پر کرامت ظاہر کرنا یہ لازم نہیں ہے۔ نبی پر معجزہ ظاہر کرنا لازم ہے اور ولی پر کرامت کو ظاہر کرنا لازم نہیں ہے، بلکہ اولیاء کا ایک ایسا طبقہ ہے کہ جو اس پر ہی ساری زندگی گزارتے ہیں، الاستقامہ تو فوق الکرامہ، کہ استقامت کرامت سے بڑی چیز ہے، استقامت کرامت سے اونچی چیز ہے، استقامت میں جو لذت ہے وہ کرامت سے اونچا مرتبہ ہے۔ اسی بنیاد پر بہت سے وہ اولیاء کہ جن کا اپنے اوپر کنٹرول زیادہ ہے اور صبر کی پاور زیادہ ہے، وہ جیسے بھی حالات آتے رہیں وہ اپنے اوپر کنٹرول کر کے کرامت کا ظہور نہیں ہونے دیتے، اگرچہ کرامت کے ظہور کی اجازت ہوتی ہے، لیکن چونکہ شریعت کی طرف امر نہیں ہے، واجب نہیں ہے، اولیاء مامور نہیں ہیں، اس واسطے ظہور بھی ہو جاتا ہے۔ اور کچھ ایسے ہیں کہ جو جن کی قوت برداشت تیز ہوتی ہے، وہ جتنے بھی انوار و تجلیات کا ظہور ہوتا رہے وہ ان کو اپنے طور پر اچھی طرح برداشت کرتے ہیں، لیکن لوگوں کے سامنے اس لیے کہ ہمارا چرچا نہ ہو جائے اور لوگ ہمیں عبادت کے اندر خلل نہ کریں اور ان میں مصروفیت نہ ہو جائے، وہ اپنی کرامتوں پر پہرا لگانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ ان کے اندر اخفا پسندی رہے۔ لیکن چونکہ کرامت برحق ہے، جہاں اس کا ظہور ہوتا ہے وہ بات بھی معیوب نہیں ہے، ہاں فرق صرف اتنا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ لازم ہوا کرتا تھا، ہر ہر نبی اپنے اپنے دور میں جب تھے، کہ وہ ظاہر کریں اپنے معجزے کو، لیکن ولی پہ یہ آرڈر نہیں ہے، اس کو واجب اس پر نہیں کیا گیا، اگر اس سے ظہور ہوتا ہے تو یہ ظہور کرامت کا جائز ہے۔ بعد از وصال معجزے کا ظہور، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے اور پھر بھی معجزہ ظاہر ہو، یا اللہ کے ولی دنیا سے چلے جائیں تو پھر بھی کرامت ظاہر ہو، اس سلسلہ میں ہمارا یہ عقیدہ اہل سنت و جماعت کا کہ معجزہ اور کرامت کے لیے حیات کی شرط نہیں ہے کہ قبل از وفات تو ظہور ہو اور بعد از وفات ظہور نہ ہو، بلکہ برزخی زندگی کے لحاظ سے بھی معجزے کا بھی ظہور ہو سکتا ہے اور کرامت کا بھی ظہور ہو سکتا ہے۔ اس سلسلہ میں متعدد علماء کرام کی تشریحات موجود ہیں اور بالخصوص ان کے اندر آئمہ دین کے طویل فیصلے ہیں جس میں اس امر کا اظہار کیا گیا اور یہ واضح کیا گیا کہ کرامت بعد از وفات بھی اس کا ظہور ہو سکتا ہے، اور ایسے ہی معجزات کا ظہور بھی انبیاء کرام علیہ السلام جن کو رب ذوالجلال نے نبوت دی اور ختم نبوت کا تاج ہمارے نبی علیہ السلام کو پہنایا، ان انبیاء کرام علیہ السلام کے معجزات کا آج بھی ظہور ہو سکتا ہے۔ اس سلسلہ میں الحدیقۃ الندیہ کے اندر علامہ نابلسی کا یہ قول موجود ہے، وہ کہتے ہیں کرامات الاولیاء باقیت بعد موتم ایدن، کہ ولیوں کی کرامتیں بعد از وفات بھی باقی رہتی ہیں، ومن زعم خلاف ذالک فهو جاهل متعصب، کہ جو اس کے برخلاف عقیدہ رکھتا ہے تو کہتے ہیں وہ بندہ جاہل ہے اور متعصب ہے، اولیاء سے تعصب رکھتا ہے، ورنہ یہ کرامت اللہ کے ولی کے وصال کے بعد بھی اس کا ظہور ہو سکتا ہے۔ ایسے ہی امام جمال بن عبداللہ مکی رحمہ اللہ تعالی اپنے فتاوی جمال مکی کے اندر فرماتے ہیں، ان کا یہ قول ہے اذا کان مرج الکرامات الی قدرت اللہ تعالی،
جب کرامت کا مرجع اللہ کی قدرت ہے تو پھر کہتے ہیں فلا فرق بین حیاتہم و مماتہم، تو پھر ولیوں کی حیات اور ممات میں کوئی فرق نہیں ہے. جس وقت کرامت کا ظہور رب کی قدرت سے ہونا ہے تو پھر اولیاء کی حیات اور ممات میں کوئی فرق نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ حیات میں تو کرامت ظاہر ہو اور بعض از وفات ظاہر نہ ہو. فرماتے ہیں ایسا ہرگز نہیں ہے، بلکہ قد اتفقت کلمات علماء الاسلام قاطبتن، کہتے ہیں تمام علماء اسلام اس بات پر متفق ہیں، الا ان معجزات نبینا صلی اللہ علیہ وسلم لا تحصروا، کہ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات کی کوئی گنتی نہیں ہے، کوئی حد نہیں ہے. اس کی دلیل بیان کرتے ہوئے علماء نے کیا بیان کیا، کہتے ہیں لئن منہا ما اجراہ اللہ تعالی، اس واسطے کہ کچھ معجزات تو وہ ہیں جو اللہ نے جاری کر دیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات میں، اور وہ بھی ہمارے گننے سے باہر ہیں. لیکن اس سے اگلا درجہ کیا ہے، وہ لکھتے ہیں وَيُجْرِيهِ لِأَوْلِيَائِهِ مِنَ الْكِرَامَاتِ، اور آج بھی اور قیامت تک جو ولیوں کی کرامتیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں ظاہر ہوتی رہیں گی، احیاءً وَأَمْوَاتًا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، قیامت تک حالت حیات میں یا حالت وفات میں جتنی بھی کرامتیں اللہ کے ولیوں کی ظاہر ہوتی رہیں گی. یہ امام کہنے لگے یہ سارے نبی علیہ السلام کے معجزات کا حصہ ہے، اس واسطے سرکار کے معجزات کی ابھی کوئی حد بنی نہیں، ابھی یہ سلسلہ جاری ہے، ابھی وہ ظہور ہو رہا ہے اور ابھی آگے یہ سلسلہ بڑھتا چلا جائے گا اور قیامت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا. اس بنیاد پر بعد از وفات معجزے کا بھی ظہور ہے اور بعد از وفات کرامت کا بھی ظہور ہے. یہاں تک کہ امام ابن الحاج نے اپنی مشہور کتاب المدخل میں اس کا ذکر کیا ہے، کہتے ہیں تحقق لذوی البصائر والاعتبار ان زیارت قبور الصالحین محبوبتن، کہ یہ عقل والے لوگوں اور فراست والے لوگوں کے نزدیک یہ طے شدہ بات ہے کہ قبور صالحین کی زیارت محبوب عمل ہے. اور اس کے فائدے کیا ہیں، کہتے ہیں لہذا للتبرک، ایک تو فائدہ یہ ہے کہ تبرک حاصل ہوتا ہے، مال اعتبار، دوسرا یہ ایک عبرت حاصل ہوتی ہے کہ ہم نے بھی دنیا سے جانا ہے اور آخرت کی تیاری کا شوق پیدا ہوتا ہے، تبرک ملتا ہے. اس کے آخر میں وہ کہتے ہیں فإن برکۃ الصالحین جاریۃ بعد مماتہم کما کانت فی حیاتہم، کہ جس طرح زندگی میں اللہ کے ولیوں کی برکت جاری ہوتی ہے بعد از وفات بھی برکت جاری رہتی ہے. تو بعد از وفات چونکہ برکت ہے، اس واسطے زیارت قبور کے لحاظ سے کہا کہ اس میں ایک تو سبق بھی ملے گا اور دوسرا اس کے لیے برکت کا بھی بندوبست ہو جائے گا اور انسان کو برکت حاصل ہوگی. اسی بنیاد پر حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ اشیعۃ اللمات شرح مشکات میں باب و زیارت القبور کے اندر وہ لکھتے ہیں، کہتے ہیں کہ یکی از مشائخ اعظم گفتہ است دیدم چہار کسرا از مشائخ تصرف می کنن در قبور خود، کہ میں نے عظیم مشائخ سے ایک سے یہ سنا کہ وہ کہہ رہے تھے میں نے چار ولیوں کو قبروں کے اندر تصرف کرتے دیکھا ہے، ہیں قبروں میں مگر پھر بھی وہاں پہ تصرف کرتے ہیں. اور خاص طور پر ذکر کرتے ہوئے کہا ان میں حضرت شیخ معروف کرخی ہیں اور حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ تعالی ہیں، کہ جن کا ایسا تصرف ہے جو کہ قبروں میں بھی برقرار ہے اور جاری ہے. تو یہ آج کے موضوع کے لحاظ سے اس کا مختصر سا خلاصہ ہے. ابھی اس کا طویل حصہ جو کہ احادیث میں کرامات کا تذکرہ ہے، جو احادیث کے اندر معجزات کا تذکرہ ہے، اور پھر جو کرامات صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم ہیں، کرامات تابعین رضوان اللہ علیہم اجمعین، اور اس کے بعد امت کے مختلف ادوار میں جو کرامات کا سلسلہ جاری رہا، وہ ایک لمبا موضوع ہے. لیکن ایک سبق کے لحاظ سے جتنا آج کا ہمارا وقت تھا اس کے لحاظ سے میں اپنی بات کو سمیٹ رہا ہوں، چونکہ سوال و جواب کا حصہ بھی ابھی باقی ہے، تو اس کے سوال و جواب کے لحاظ سے جو میرے پاس سوالات پہنچے ہوئے ہیں ان کے جواب جتنے اس محدود وقت میں دیے جا سکتے ہیں اب اس کی طرف ہم متوجہ ہوتے ہیں. یاد رکھنا کہ ہمارا یہ فہم دین کورس اللہ کے فضل سے
جاری و ساری ہے. اور اس سلسلہ میں چونکہ ہم نے اپنے مبلغین کو مختلف شہروں میں کام سونپا ہوا ہے, اور پچھلے سال بھی یہاں پر ہمارے مبلغین نے اس کورس میں شرکت کی تھی, اور کل سے بندہ ناچیز انشاءاللہ چونکہ سیالکوٹ میں کل پرسوں اور اتوار کے دن تین پروگرام فام دین جو سیالکوٹ ادارہ صراط مستقیم کے زیر تمام ہے, مجھے اس میں شرکت کرنی ہے, لیکن آپ نے اسی تسلسل کے ساتھ حاضری دینی ہے, بلکہ زیادہ ذوق و شوق سے آنا ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ ہمارے نو عمر مبلغین جنہوں نے جامعہ جلالیہ رضویہ مظہر الاسلام میں تعلیم پائی اور فارغ التحصیل ہوئے, کل انشاءاللہ حضرت مولانا محمد فیاض قادری صاحب درس دیں گے, اور پرسوں حضرت مولانا محمد یونس قادری صاحب, اور اتوار کو مناظر اسلام حضرت مولانا محمد اعظم اشرفی صاحب جو موضوعات اشتہار پہ لکھے ہوئے ہیں اس کے مطابق انشاءاللہ دروس کا سلسلہ جاری رہے گا. سوالات کے لحاظ سے یہ پوچھا گیا ہے کہ آج کل انبیاء کرام علیہ السلام کی زندگی پر مبنی فلمیں بنائی جا رہی ہیں, تو ان کا دیکھنا جائز ہے یا نہیں؟ تو یاد رکھیں کہ اللہ کے کسی نبی کی بھی تصویر بنانا یہ توہین ہے, اور کسی فلم میں جو کردار دیا جاتا ہے کسی شخص کو کہ وہ اللہ کے نبی کی جگہ اپنا کردار پیش کرے, تو یہ توہین رسالت ہے. اور جس وقت کوئی فلم دیکھے گا تو فلم کو دیکھ کے اس کا خیال جا رہا ہوگا کہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے اور یہ حضرت یوسف علیہ السلام ہے, تو اس طرح وہ غیر نبی کو نبی سمجھ رہا ہوگا, تو جس کی وجہ سے اس کا بہت بڑا ایمانی خسارہ ہو سکتا ہے. تو اس بنیاد پر ایسی فلمیں چلانا ناجائز ہے اور ہرگز ان کو دیکھنا جائز نہیں ہے. یہ پوچھا گیا اگر کوئی بندہ بیرون ملک رہتا ہے تو وہ فطرانہ کتنا دے گا, بیرون ملک کی کرنسی کے مطابق یا پاکستان کی کرنسی کے مطابق؟ اس طرح انسان جہاں رہتا ہے وہاں کی توقیت کا پابند ہوتا ہے, جب وہاں چاند طلوع ہو تو روزہ, اور جب وہاں افطار کا وقت ہو تو افطار, وہاں زہر کا وقت ہو تو زہر. ایسے ہی اس صدقہ فطر کے لحاظ سے اس پر ہے کہ وہ وہاں کی کرنسی کے مطابق اپنا صدقہ فطر ادا کرے گا. پوچھا گیا ہے آج کل کچھ پیشہ ور بکاری ہیں جو حقدار بکاریوں کا بھی حق مارتے ہیں, تو کیا ان کو دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے؟ اس سلسلہ میں اسلام نے جانبین کو سمجھایا ہے, اور اس سلسلہ میں واضح طور پر ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان موجود ہے کہ جو شخص بلا وجہ مانگتا ہے اور مستحق نہیں ہے اور اس نے اس کو اپنا پیشہ بنا لیا ہے, فرما قیامت کے دن اٹھے گا تو اس کے چہرے پر ہڈیاں ہوں گی, گوشت نہیں ہوگا, اتنی اس کی مذمت کی ہے. لیکن دوسری طرف جو دینے والے ہیں ان کے لحاظ سے فرما دیا اگر وہ مانگنے والا گھوڑے پہ بیٹھ کے بھی آ جائے تو تم اس کو کچھ نہ کچھ دے دو, چونکہ وہ اللہ کے نام پہ مانگ رہا ہے. اسے یہ کہا کہ تم نے رب کے نام کی یہی عظمت سمجھی ہے کہ اللہ کے نام کی قیمت 2 روپے سمجھتے ہو یا 5 یا 10 روپے, کہ رب کے نام پہ 10 روپے دے دو. اس کی حوصلہ شکنی کی کہ وہ ایسا نہ کہے, لیکن اگر وہ ایسا کہہ بیٹھا تو جس کے سامنے کہا ہے اسے اللہ کے نام کے لحاظ سے وہ اس احترام کے پیش نظر اگر کچھ نہ کچھ دے دے گا تو یہ اچھا ہی ہوگا. ہاں اگر کوئی واضح ایسا ہے جہاز قسم کا منگتا کہ جو چرسی ہے اور وہ ایسے دھندے میں ہے تو اس سے اجتناب بھی ہے, اسے سمجھانا بھی چاہیے. بہرحال اس میں زیادہ احتیاط ہے کہ کچھ نہ کچھ جب وہ رب کے نام پہ مانگ رہا ہو اس کو دے دیا جائے. کیا پانی کے ساتھ مسواک کرنا جائز ہے؟ غیر مقلدین کے نظریے کے مطابق جائز ہے پانی کے ساتھ مسواک؟ شاید سائل نے پوچھا ہو کہ جس وقت مسواک پانی میں بھگو کے تر کر کے مسواک کیا جائے, اس کے بارے میں پوچھ رہا ہے, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. حالت روزہ ہو یا حالت روزہ کے علاوہ پانی کے ساتھ مسواک کو تر کر کے مسواک کرنا اور تھوکتے رہنا ساتھ, بلکہ اگر تر ٹہنی کا مسواک ہو پھر بھی وہ مسواک کیا جا سکتا ہے, لیکن یہ ہے کہ جو اس کا رس ہے وہ سارا منہ سے باہر پھینکتا رہے. حالت روزہ میں اس طرح کی زیادہ احتیاط لازم ہے.
کیا مسجد میں عورتوں کا جانا منع ہے اور عورتیں کا مسجد میں نماز تربیح تسبیح پڑھ سکتی ہیں؟ عورتوں کا مسجد میں جانا منع نہیں ہے، عورتیں مسجد میں جا سکتی ہیں، رستے کا پرامن ہونا ضروری ہے اور مسجد میں علیحدہ جگہ ان کے لیے ہو، پردہ صحیح ہو، تو یہ وہ مسجد میں جا سکتی ہیں، نماز ادا کر سکتی ہیں۔ میت کو اٹھا کر جب قبرستان کی طرف جائیں تو کیا کلمہ شہادت کی آواز بلند کی جا سکتی ہے؟ تو اس میں یعنی شرعی طور پر کوئی رکاوٹ نہیں ہے، اللہ کا ذکر ہے، اگر کسی نے آواز بلند کی تو اس پر کوئی حرج نہیں ہے، قباحت نہیں ہے، امید ہے کہ ان کلمات طیبات کا ثواب اس اجتماع کو ہو، میت کو ہو، جن کے سامنے وہ کلمات طیبات ادا کیے جا رہے ہیں۔ حالت حیض میں کیا عورت درود پاک پڑھ سکتی ہے یا نہیں؟ تو یہ طہارت میں درود شریف پڑھنے کا اہتمام ہونا چاہیے۔ 12 بجے سے پہلے حیض آئے تو کیا روزہ افطار کر لیں یا نہیں؟ ایسی صورت میں کھانے پینے سے اجتناب کیا جائے اور وقت یوں ہی گزارا جائے جیسے حالت روزہ ہے، لیکن یہ روزہ نہیں ہوگا اور اس کی جگہ پھر جا کے اس کو اس کی قضا کرنی پڑے گی۔ آیات قرآن کو مٹانا کیسا ہے؟ آیات قرآن کو مٹانا درست نہیں ہے اور ناجائز ہے، لیکن کچھ صورتیں ایسی ہیں کہ مثال کے طور پر مسجد میں آیات لکھی ہوئی ہیں اور پھر وقت کافی گزر گیا ہے اور پینٹ کرنے کے بعد دوبارہ لکھنی ہے، تو ایسی سیرت میں صورت کے اندر وہ مٹانا اس مٹانے کے زمرے میں نہیں آئے گا کہ جو توہین اور پامالی کا مٹانا ہوتا ہے، چونکہ مقصد ہے نئے سرے سے ان کو واضح کر کے لکھنا، تو ایسا کیا جا سکتا ہے۔ اگر معجزہ کی نظر مانی جائے تو یہ شرعی لحاظ سے جائز ہے کہ نہیں؟ کیونکہ آج کل عورتیں مولا مشکل کشا اور حضرت فاطمہ کا معجزہ پڑھاتی ہیں، تو اس سلسلہ میں یہ ضروری توجہ والی بات ہے کہ یہ جو لوگوں میں رائج ہے جس کو معجزہ کہہ کے یہ پوچھا گیا ہے، تو اس کا قرآن و سنت میں اس چیز کا کہیں کوئی ذکر نہیں ہے، اور یہ رافضیوں کا ایک بنایا ہوا طریقہ ہے جس کے ذریعے سے وہ اہل سنت کو اپنی بدعقیدگی کی طرف در پردہ مائل کرنا چاہتے ہیں۔ تو ہرگز ایسی محفل میں نہیں جانا چاہیے اور نہ ہی عورتوں کو ایسا کوئی اہتمام کرنا چاہیے۔ ہاں، ایصال ثواب برحق ہے کہ قرآن مجید پڑھیں، درود شریف پڑھیں، نفل پڑھیں، اور حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور حضرت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو ایصال ثواب کر دیں، یہ امر اہل سنت و جماعت کے نزدیک برحق ہے۔ یہ انٹرنیٹ سے کسی نے پوچھا ہے کہ جہاں میں رہتا ہوں وہاں مالکی فقہ کے لوگ ہیں، تو کیا ہماری نماز ان کے پیچھے ہو جاتی ہے؟ تو یاد رکھیں، حنبلی ہوں، مالکی ہوں، شافی ہوں، حنفی ہوں، عقیدہ کے لحاظ سے تمام اہل سنت ہیں، اور اگر کوئی امام مسلک اس کا چینج نہیں ہوا اور سنی ہی سنی العقیدہ ہے، اگرچہ فقہ کے لحاظ سے وہ کسی فقہ کا فالوور ہو، کسی امام کا مقلد ہو، تمام کی ایک دوسرے کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے مگر مشروط طریقے سے، حنفی کی شافی کے پیچھے، شافی کی حنفی کے پیچھے، حنفی کی مالکی کی پیچھے، مالکی کی حنبلی کے پیچھے۔ صرف یہ ہے کہ جو مواضع اختلاف ہیں امام ان میں احتیاط کرے کہ جب ایک حنفی امام جماعت کراتا ہے تو وہ یہ لحاظ رکھے کہ میرے کپڑے شافی فقہ کے مطابق بھی سترے ہونے چاہیے، اور جب شافی جماعت کرا رہا ہے تو وہ یہ سمجھے کہ میرے کپڑے حنفی فقہ کے مطابق بھی پاک ہونے چاہیے، کیونکہ کچھ چیزیں ایسی ہیں درمیان میں کہ ہمارے نزدیک کپڑا پلید ہو جاتا ہے، ان کے نزدیک نہیں ہوتا۔
اب اگر ایسی صورتحال میں امام کا کپڑا پلید ہوا جبکہ وہ شافی فقہ میں پلید نہیں ہے لیکن ہمارے نزدیک پلید ہے, تو اب حنفی کی اس کے پیچھے پھر نماز کیسے ہوگی؟ ایسے ہی کچھ مسائل وضو کے ہیں کہ ہمارے نزدیک نہیں ٹوٹتا, ان کے نزدیک ٹوٹ جاتا ہے, تو اس بنیاد پر بھی جو امام ہے شافی اس کو سوچنا چاہیے میرے پیچھے حنفی بھی نماز پڑھتے ہیں تو مجھے اس معیار کا وضو رکھنا چاہیے کہ میرے فقہ کے مطابق بھی وضو ہو اور پچھلوں کی فقہ کے مطابق بھی وضو ہو, یہ ساری صورتحال صحیح ہو تو پھر اقتداء ہو سکتی ہے. اور سب سے بنیادی چیز جو ہے وہ صحیح العقیدہ ہونا ہے. صحیح العقیدہ ہونے کے ساتھ ان چاروں فقہ میں سے کسی فقہ کا وہ ماننے والا اس کے پیچھے دوسرے کی نماز ہو سکتی ہے. اللہ اپنے نبی پر کون سا درود پڑھتا ہے؟ تو یاد رکھیں کہ امام ابو العالیہ جو تفسیر کے بہت بڑے امام ہیں انہوں نے یہ لکھا کہ اللہ کی صلات کیا ہے, ثناؤہ علیہ عند الملائکہ, کہ رب ذوالجلال فرشتوں کے سامنے ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف کرتا ہے, اس تعریف کو رب کا درود کہا جاتا ہے. تو وہ تعریف کسی ایک جملے میں نہیں, وہ ہزاروں تعریفیں ہیں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہزاروں شانیں ہیں. تو اس بنیاد پر یہ سوال جو ہے اس کا جواب کسی ایک جملے میں نہیں دیا جا سکتا, ہاں اجمالی طور پر جو امام ابو العالیہ نے دیا اس کے ذریعے سے دیا جا سکتا ہے کہ اللہ کا درود یہ ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف فرشتوں کو سناتا ہے اور اس تعریف کو رب ذوالجلال کے درود سے تعبیر کیا جاتا ہے. اگر آدمی روزے میں ناپاک ہو جائے تو غسل کا طریقہ کیا ہے؟ ایسی حالت میں مکمل وہی طریقہ ہے جو روزے کے علاوہ انسان نے غسل کرنا ہو تو اس کا طریقہ ہوتا ہے. تھوڑا سا فرق ہے کہ ناک میں پانی اوپر زیادہ کھینچنا نہیں ہے اور غرارے نہیں کرنے, چونکہ اب حالت روزہ ہے اور پانی حلق سے نیچے چلا گیا تو روزہ ٹوٹ جائے گا, اس واسطے وہ باقی غسل مکمل کرے اور حلق میں پانی غرارے نہ کرے اور ناک میں زیادہ اوپر نہ چڑھائے, اور جس وقت افطار کرے اس کے بعد جب وہ وضو کرے تو اس میں غرارے بھی کر لے ناک میں پانی بھی چڑھا لے, مگر اس کا پہلے جو وقت تھا وہ بھی غسل مکمل شمار ہوگا اور طہارت مکمل شمار ہوگی. صرف روزے کو بچانے کے لیے یہ دو کام جو ان کے لیے احتیاط کا حکم دیا گیا ہے. جمعہ کی دوسری اذان اور خطبہ سننے کا طریقہ کیا ہے؟ اذان کا جواب دینا ضروری ہے یا نہیں؟ اصل اذان کا جواب جو ہے وہ جو بندہ خارج مسجد ہے اس کے لیے ضروری ہے, اور جو مسجد میں آ چکا ہے وہ عملاً جواب دے چکا ہے. کہ جو جواب کا مطلب ہے وہ یہ ہے کہ میں تمہاری دعوت پر متفق ہوں, میں آ رہا ہوں, الفاظ وہ جو بھی تسبیح کی پڑھتا ہے, اور جو آ چکا ہے وہ عملاً جواب دے چکا ہے. اس واسطے حضرت ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے مرکات شرح مشکات میں یہ لکھا کہ جو بندہ مسجد میں آ چکا ہے اس پر جواب دینا واجب نہیں رہا, وہ آ کے جواب دے چکا ہے. لیکن ایک ہے جواب دینا, ایک ہے خاموش رہنا. خاموش رہنا سب کے لیے لازم ہے. اب یہ نہیں جو مسجد میں آ چکا ہے وہ کہے کہ میرا جواب تو ہو گیا ہے اب میں باتیں کرتا رہوں, تو اذان کے دوران باتیں کرنا یہ صحیح نہیں ہے. دنیاوی باتیں کرے گا تو اس کے بڑے سنگین نتائج, ایمان سلب ہونے کی صورت میں معاذ اللہ ایسے خطرات بھی پیدا ہو سکتے ہیں. تو اس واسطے خاموش تو وہ بھی رہے جو مسجد میں آ چکا ہے, لیکن واجب ہے جواب دینا اس پر جو کہ مسجد سے باہر ہے.